بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الحمد لله كما هو أهله الحمد لله من أول الدنيا إلى فنائها ومن الآخرة إلى بقائها الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا أبي القاسم محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين دعاء السلام تيما بسم الله الرحمن الرحيم اللهم كل وليك الحجة ابن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكنه أرضك توعا وتمتعه فيها طويلا اللهم صل على محمد وآل محمد أما بعد فقد قال الله تعالى في كتابه الكريم والفرقانه المجيد بسم الله الرحمن الرحيم المؤمنون والمؤمنات بعضهم أولياء بعض يأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر ويقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة ويطيعون الله ورسوله صلوات على محمد وعلى حضرت نے مظلوم کربلا مختصر گفتگو کے لیے قرآن کریم کی جس آیت کو سرنامہ کلام کے طور پر پیش کیا گیا سورہ مبارکہ توبہ مشہور معروف سورہ ہے قرآن کریم کا اور اس کی وجہ شہرت مومنین کے اندر اور رفع عام کے اندر دو تین وجوہات سے ہے ایک عمومی پس منظر ہے کہ جو لوگوں کے ذہن کے اندر ہے جب بھی قرآن کریم کو کھولتے ہیں اور جب کسی سے سوال کیا جائے کہ قرآن کریم کے اندر کتنی مرتبہ بسم اللہ الرحمن الرحیم آیا ہے تو ہر ایک کہتا ہے 114 مرتبہ لیکن ایک سورہ ایسا ہے کہ جس سورہ کے اندر ابتدا بسم اللہ سے نہیں اور وہ سورہ ہے سورہ مبارکہ توبہ وجہ کیا تھی وجہ یہ تھی کہ پروردگار عالم نے تنبیہ کی ہے ان لوگوں کو کہ جو ختمی مرتبت کے زمانے سے پہلے یعنی جب سورہ نازل ہوا ان لوگوں کو تنبیہ کی گئی کہ جو قدیم زمانے کے اندر فحش کام کیا کرتے تھے جو حرام کاری کیا کرتے تھے جو شراب پیا کرتے تھے غرض یہ کہ ہر طرح کا گناہ انجام دیا کرتے تھے لہذا پروردگار عالم نے سورہ کی ابتدا ہی اس انداز سے کہ براءت من اللہ کے پروردگار کا کوئی تعلق نہیں ہے ایسے لوگوں سے اور پھر قرآن کی آیتیں آگے بڑھنا شروع ہوئی اس کی ابتدا میں بسم اللہ نہیں لیکن سورہ نمل کے اندر دو مرتبہ بسم اللہ آئی کہ جو حضرت سلیمان نبی کے لیے خط لکھا گیا اس میں بسم اللہ کا جو تذکرہ موجود تھا لہذا دو مرتبہ بسم اللہ وہاں پر آئی تو ایک وجہ شہرت کہ اس کی ابتدا کے اندر بسم اللہ نہیں لیکن مومنین کے لیے ایک اور وجہ شہرت سورہ مبارکہ توبہ کے اندر رکھی گئی کہ ابتدا میں بسم اللہ تو نہیں ہے یہ سورہ جب نازل ہوا پیغمبر نے اپنی طرف سے کافرین کو یہ پیغام پہنچانے کے لیے
جب یہ پیغام سنانے کی وحی سنائی کہ یہ پیغام دینا ہے تو ایک صاحب تھے جنہوں نے تذکرہ کیا کہ میں یہ سورہ لے کر جانا چاہتا ہوں، ابھی نکلے ہی تھے کہ پیغمبر نے ایک مرتبہ راستے سے روک کر واپس بلا لیا اور واپس بلا کر کہا کہ اس سورے کو لے کر وہ جائے گا کہ جس کے کردار کے اندر، ماضی کے اندر بھی کوئی ایسا گناہ یا ایسا کوئی کردار نہ رہا ہو، کیونکہ اگر تم پہنچ گئے اور تم نے کفار مکہ کے سامنے یہ کہہ دیا کہ شراب نہ پیو اور انہوں نے آگے بڑھ کر کہہ دیا کل تک تم پیا کرتے تھے ہمیں منع کر رہے ہو، اگر تم نے کہا کہ فحش گوئی نہ کیا کرو اور انہوں نے بڑھ کر کہہ دیا کل تک تو تم سب سے بڑے فحش گو تھے آج ہمیں کہہ رہے ہو، اگر تم نے کہا حرام کاری نہ کرنا اور کل تک وہ کہے کہ کل تک خود کیا کرتے تھے آج ہمیں کہہ رہے ہو، تو کوئی ایسا کردار ہو کہ جو کردار پہنچ کر انہیں کہے اور سامنے والوں کے اندر جرأت نہ ہو کہ وہ لمحے کے لیے بھی یہ کہہ سکے کہ تم بھی تو یہ کیا کرتے تھے۔ ایک مرتبہ امیر کائنات کو بلایا ہے اور امیر کائنات کے ہاتھ میں یہ سورہ دیا اور کہا جا کے مکے والے کو سناؤ، جب وہ کہیں گے یا علی آپ، تو آپ تو کسی مقام پر نہ کسی فحش گوئی میں تھے نہ کسی حرام کام میں تھے، شراب کو آپ نے ہاتھ نہیں لگایا، اور اگر کوئی کہہ دے اسلام کی بات تو یہ کہہ دینا کہ میں کب اسلام سے ہٹا تھا، صادق آل محمد امام جعفر صادق علیہ الصلوۃ والسلام۔ سے ایک شخص نے آ کر سوال کیا اور سوال کی نوعیت بتا رہی ہے کہ سوال کرنے والا ظاہراً تقابل کرنا چاہتا ہے، کمپیریزن کرنا چاہتا ہے دوسرے لوگوں کے ساتھ۔ کمپیریزن کی کیفیت وہاں پر آتی ہے کہ جب انسان کو یہ پتہ ہو کہ کہیں نہ کہیں مفضولیت کا عنصر ہے، کہیں نہ کہیں ایسا معاملہ ہے کہ جس کے اندر انسان نیچا دکھایا جا سکتا ہے۔ آ کر سوال کر رہا ہے متى اسلم علی، اے صادق آل محمد یہ بتائیے کہ علی کب اسلام لے کر آئے۔ چھٹے امام نے پلٹ کر ایک جملہ کہا ہے اور سوال کیا ہے، یعنی وہ افراد کے جو آج کے معاشرے کے اندر بھی اس بات پر فخر مباحت کرتے ہیں کہ وہ سبقت رکھتے تھے اسلام کے اندر، سبقت وہ کرتا ہے جو اسلام پر نہ ہو۔ ہمارے عقیدے کے اعتبار سے تو علی ابن ابی طالب پہلے بھی اسی عقیدے پر تھے، سبقت کے اندر یہ معاملہ نہیں تھا کہ نعوذ باللہ من ذلک نہیں تھے۔ جب چھٹے امام سے کہا کہ متى اسلم علی، کب علی اسلام لے کر آئے، چھٹے امام نے کہا متى کفر، یہ بتاؤ علی کفر پر کب تھے کہ جو اسلام لے کر آتے۔ علی تو پہلے سے ہی اسلام پر تھے، دین حنیف پر موجود تھے اور پیغمبر کی صداقت کی گواہی دینے والے تھے۔ علی وہ ہے جس نے پیغمبر کے اسلام کی گویا صداقت کی گواہی دی ہے۔ دو لوگ تھے اسلام کی ابتدا کے اندر جنہوں نے پیغمبر کی صداقت کی گواہی دی، ایک علی ابن ابی طالب اور ایک ختیجہ طاہرہ کی ذات تھی۔ ایک مرتبہ پڑھ دیے محمد والے محمد، محمد والے محمد، ماشاءاللہ۔ تو سورہ مبارکہ توبہ کی وجہ شہرت مومنین کے درمیان اس عنوان سے بھی ہے کہ یہ سورہ امیر کائنات کے حوالے کیا گیا کہ جا کر کفار مکہ کو سنا دیا جائے، اور اس لیے سنا دیا جائے کہ کسی کے اندر جرأت نہ ہو کہ وہ پلٹ کر یہ کہہ سکے کہ یا علی آپ بھی ایسا کیا کرتے تھے۔ نہیں، علی کے اندر کوئی ایسا معاملہ نہیں تھا، علی کا کردار ایسا تھا ہی نہیں کہ کوئی بڑھ کر کہہ سکے کہ علی آپ نے کوئی حرام کام انجام دیا ہو۔ کل ہماری گفتگو جہاں تک ہم نے روکی کہ مومنین کی کچھ نشانیاں ہیں جو قرآن نے بیان کی، مومنین کی کچھ نشانیاں ہیں جو اہل بیت اطہار نے بیان کی، کچھ صفات ہیں، اور اس مومن بننے کو اس قدر اہمیت دی گئی کیونکہ اس مومن کا کردار زمانہ غیبت کے اندر بہت زیادہ اہم ہے کہ یہ وہ مومن ہے کہ جس کے بارے میں پیغمبر کا جملہ ہے کہ یہ میرا بھائی ہے کہ مجھ پر اس وقت ایمان لے کر آئے گا کہ جب میں موجود نہیں ہوں گا، جب مہدی غیبت کے اندر ہوں گے، جب علی ابن ابی طالب موجود نہ ہوں گے۔ تو پھر مومن بھی ایسا ہونا چاہیے کہ پیغمبر جب بھائی کہہ رہے ہیں تو کردار ویسا ہو کہ پیغمبر کے بھائی کہلانے کا لائق بھی ہو۔ زمانۂ غیبت کا مومن اپنے آپ کو اس انداز سے مرتب کرے۔ قرآن نے جو نشانی بتائی، کل ایک جملے پر ہم نے بات کی اور اس کے بعد مزید اس کے اندر گفتگو آگے بڑھی کہ المؤمنون والمؤمنات بعضهم اولیاء بعض، مؤمنین اور مؤمنات ایک دوسرے کے مددگار ہوتے ہیں، مددگار ایک دوسرے کی نصرت کرنے والے، مدد کرنے والے۔ اسی ذیل میں حجاج ابن یوسف ثقفی ملعون کا واقعہ آپ کی سماعتوں کی نظر کیا تھا کہ جب اہل بیت کے دشمنان اہل بیت کی باتوں سے سیکھنے کی کوشش کرتے ہیں، تعریف نہیں ہو رہی، اس لیے سیکھ رہے ہیں کہ اہل بیت کے دوستوں کو پہچان سکے، تو ہم جو اہل بیت کے محب ہیں چونکہ اہل بیت کی زندگی کو اپنی زندگی کے اندر رائج نہیں کرتے، ایک دوسرے کے مددگار ہیں۔ اور اسی ذیل میں بیان کیا کہ مومن وہ جو اپنے برادر مومن کے لیے کوشش کرے، اس کوشش میں کامیابی مل جائے، پروردگار عالم روایت کے جملے ہیں کہ انسان جب مومن قدم اٹھاتا ہے کسی مومن کی مدد کرنے کے لیے، کل کی ہی روایتوں سے متصل کرتے ہوئے
کہ جب ایک بندہ مومن اپنے قدموں کو حرکت دیتا ہے دوسرے بندہ مومن کی حاجت برابری کے لیے پروردگار عالم ہر اٹھنے والے قدم پر 10 نیکیاں عنایت کیا کرتا ہے، 10 گناہوں کو معاف کیا کرتا ہے، 10 درجے بلند کر دیا کرتا ہے، اور یہاں تک کہ معصوم کا جملہ ہے، چھٹے امام کا جملہ، کہ پروردگار عالم 10 غلام آزاد کرنے کا ثواب دیا کرتا ہے۔ یہ کس کے لیے ہے؟ کہ جو برادر مومن کے لیے مدد کرنے کا جذبہ رکھتا ہو، اس کی نصرت کرنا چاہتا ہو۔ اور یہی جملہ ہمارے پانچویں امام امام محمد باقر علیہ السلام کہ پانچویں امام بیان فرماتے ہیں، خانہ کعبہ کا طواف کر رہے تھے اور خانہ کعبہ کا طواف کرتے ہوئے شخص نے آ کر سوال کیا کہ مولا مجھے کوئی نصیحت فرمائیے بندہ مومن کے اعتبار سے، کہ جاؤ بندہ مومن کی مدد کرو۔ امام نے ایک چکر کو مکمل کیا ہے، دوسرے چکر میں داخل ہوئے، شوط کے اندر 7 چکروں کا طواف ہے، دوبارہ آ کر مولا کے پاس کھڑا ہوتا ہے، مولا مجھے نصیحت کیجیے برادر مومن کے بارے میں، کہا جاؤ جا کر مدد کرو۔ تیسری مرتبہ امام کے پاس آیا، امام نے تیسری مرتبہ یہ جملہ کہا جاؤ برادر مومن کی مدد کرو، کہا مولا میں آپ سے بار بار آ کر سوال کر رہا ہوں، آپ بار بار کہہ رہے ہیں کہ مومن کی مدد کرو۔ مولا نے کہا کہ یاد رکھو برادر مومن کی مدد وہ برادر ایمانی جو تمہارے ساتھ موجود ہے اس کی ضرورت کو پورا کرنا مجھے مستحب حج اور عمرے سے زیادہ بہتر لگتا ہے۔ بلکہ روایت کے جملے یہاں تک بڑے کہ مولا کہتے ہیں مستحب حج اور مستحب عمرے سے زیادہ بہتر لگتا ہے، بلکہ اگر میں راہ خدا میں غلام آزاد کر رہا ہوں اس غلام آزاد کرنے سے زیادہ بہتر یہ کہ بندہ مومن کی مدد کی جائے۔ تشویق دلائی ہے اہل بیت اطہار نے کہ مومن کی نصرت کی جائے، مومن کی مدد کی جائے۔ وہ برادر مومن یا وہ مومن کہ جس کے بارے میں پیغمبر کا جملہ ہے کہ مومن کو مومن کیوں کہا گیا، اس روایت کو پہلی تقریر کے اندر میں نے شامل کیا تھا، انما سمی المؤمن مؤمنا لایمان الناس علی انفسهم و اموالهم۔ مومن کو مومن کا نام، مومن کا روٹ ورڈ کیا ہے؟ مومن کا روٹ ورڈ یعنی مادہ اصلی جو عربی لغت کے اندر ہے وہ ہے امن، امن یعنی امان، نجات، معمون ہو جائے یعنی جس کے شر سے لوگ محفوظ ہو جائیں۔ مومن وہ جو امان دینے والا ہو۔ پیغمبر فرماتے ہیں انما سمی المؤمن مؤمنا، مومن کا نام مومن اس لیے رکھا گیا، لِإِيمَانِهِ النَّاسِ عَلَىٰ أَنفُسِهِمْ وَأَمْوَالِهِمْ، کیونکہ لوگوں کا ایمان اپنے بارے میں، اپنے مال، اپنے نفوس، اپنے جان کے بارے میں، اس شخص کے بارے میں یہ ہے کہ یہ ہمیں نقصان نہیں پہنچائے گا۔ پروردگار عالم نے مومن کو مومن اس لیے بنایا ہے، اس کا نام اس لیے رکھا ہے کہ لوگ اس کے شر سے مالی اعتبار سے بھی محفوظ رہیں، جانی اعتبار سے بھی محفوظ رہیں۔ تو یہ پیمانہ، ایک میزان دے دیا گیا کہ اگر کسی معاشرے کے اندر مومنین کے درمیان آپس میں اتحاد نہ ہو، ایک دوسرے کے در پہ ہوں، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ مومن کی کیٹیگری کے اندر فال ہی نہیں کرتے۔ یعنی اتحاد کے نام پر باقی مراحل تو بعد میں ہیں، پہلے مومنین کے اندر تو اتحاد ہو، اس کے بعد انسان اگلے مرحلے پر جائے۔ کہ یہ وہ اصلی چیز ہے جو پیغمبر چاہتے ہیں کہ مومن دوسرے مومن کا خیال رکھے، اور اس کے لیے شوق دلایا گیا کہ یاد رکھو مومن کا خیال اس انداز سے کرنا کہ ایک مومن کے لیے اگر تم ایک قدم بڑھاتے ہو پروردگار عالم پسند کرتا ہے۔ یہاں تک کہ جو ٹریڈیشن ہمارے معاشرے اور کے اندر زمانے کے اندر رائج ہیں، بعض اوقات انسان سمجھتا ہے کہ یہ ہندوستان سے آ گئے، بعض اوقات سمجھتا ہے کہ ایک ٹریڈیشن ہے جو مل رہا ہے اور ہم بڑھائے جا رہے ہیں۔ بہت ساری چیزوں کے اندر آج کل ٹریڈیشن کی بات کر دی جاتی ہے، یقین جانیے کہ بہت ساری ایسی چیزیں ہیں جو دین مبین اسلام سے لی ہوئی ہے، ہمیں نہیں معلوم کہ دین کا حصہ تھی۔ مثلا ایک مومن کا دوسرے بندہ مومن سے ہاتھ ملانا، عربی کے اندر کہتے ہیں مصافحہ کرنا۔ ایک بندہ مومن کا دوسرے بندے مومن سے گلے ملنا، ازراہ مذاق، گلے پڑنا نہیں، گلے ملنا، گلے ملنا، معانکہ کرنا، ان لوگ کہتے گردن کو، ایک دوسرے کے ساتھ گردن ملاتے ہیں، گلے ملتے ہیں، یہ عمل ہمارے معاشرے میں رائج ہے۔ یا مثلاً تھوڑا اور آگے بڑھ جائیں، شاید پاکستان اور ہندوستان کے اندر ایسا نہیں ہے لیکن عرب کلچر کے اندر جہاں تک ہم نے بھی دیکھا ہے اور ایک ریت رواج ہے فارس کے کلچر کے اندر، عرب کے کلچر کے اندر، کہ جب لوگ آپس میں ملتے ہیں تو ایک دوسرے کے رخساروں کے بوسے دیتے ہیں، یا بہت سارے لوگ پیشانی کے بوسے دیتے ہیں۔ اب کوئی کہے کہ یہ کلچر کی بات ہے، نہیں، کلچر کی بات نہیں ہے، دین نے سکھایا ہے ایسا۔ اور کس طرح سکھایا ہے؟ کہ مومن مومن کا احترام کیسے کرے، فرمایا اس انداز سے صادق آل محمد امام جعفر صادق علیہ الصلوۃ والسلام،
یہ ارشاد فرماتے ہوئے نظر آتے ہیں کہ جب کوئی بندہ مومن کسی دوسرے بندہ مومن سے مصافحہ کرتا ہے، ہاتھ ملاتا ہے، جب ہاتھ ملاتا ہے پروردگار عالم 100 نیکیوں کو خلق کرتا ہے، خداوند متعال 100 نیکیوں کو خلق کرتا ہے۔ آج کا مومن بارزم حضرت، ہمارے معاشرے کی ریئلٹیز ہیں کچھ، دوسرے بندہ مومن کو دیکھ کر بعض اوقات اپنے راستے کو تبدیل کر لیتا ہے کہ کہیں ایسا نہ ہو ہاتھ ملاؤں تو کوئی تقاضا ہو جائے۔ معصوم کا جملہ یہ ہے کہ اگر کوئی شخص تم سے آ کر سوال کرے اور تم قدرت رکھتے ہو تو پروردگار عالم کی بارگاہ میں شکرانہ ادا کرو کہ اسے تاریکی کے اندر ایک نور نظر آیا ہے جس نور سے وہ روشنی لینا چاہ رہا ہے، کہ اس نے سب کے اندر تمہارا انتخاب کیا۔ خدا کا شکر ادا کرنا کہ پروردگار عالم نے اس کی امیدوں کو تمہاری جانب موڑا ہے۔ جب انسان بندے مومن سے ہاتھ ملاتا ہے، مصافحہ کرتا ہے، معصوم فرماتے 100 نیکیاں پروردگار عالم خلق کرتا ہے اور 100 نیکیوں میں سے 99 نیکی اسے دیتا ہے جو خلوص کے ساتھ ہاتھ کو بڑھا رہا ہوتا ہے اور دوسرے کو بھی خالی ہاتھ نہیں رکھتا، ایک نیکی اس کی جھولی میں بھی ڈال دیا کرتا ہے کہ تم نے خداوند متعال کے لیے خدا کی خوشنودی کی خاطر دوسرے بندے مومن سے ہاتھ ملایا، مصافحہ کیا، 100 نیکیاں خلق ہوئی، 99 اسے دی جو خلوص سے ملا رہا تھا، خالی تمہیں بھی نہیں رکھا، تمہارے دامن کے اندر بھی ڈال دیا۔ اور پھر معصوم فرماتے ہیں اگر کوئی شخص معانقہ کرتا ہے، دوسرے کے گلے ملتا ہے، جو ٹریڈیشن کے اندر ہے ہمارے بھی، فرمایا جب کوئی بندہ اخلاص کے ساتھ، خلوص کے ساتھ کسی بندے مومن سے گلے ملتا ہے، پروردگار عالم اسے کیا اجر دیتا ہے؟ ملائکہ مقربین کو حکم دیتا ہے اس کے گناہوں کو معاف کر دو، میں نے اس کے گناہوں کی بخشش کر دی، گناہوں کی بخشش کر دی۔ یہاں تک کہ جب دو بندے مومن آپس میں ملاقات کرتے ہیں، بوسہ دیتے ہیں، ایک مرتبہ روایت کے جملے ہیں، جب دو بندے مومن محوے گفتگو ہوتے ہیں پروردگار عالم کرامن کاتبین کو، یہ کرامن کاتبین کے جن کا کردار ہماری زندگی کے اندر بہت زیادہ مہم ہے، جو مصروف ہیں ہمارے گناہوں کو لکھنے کے اندر بھی، ہماری نیکیوں کو لکھنے کے اندر بھی، وہ کون سا عمل ہے کہ جس پروردگار عالم نے اتنی طاقت دی ہے کہ جس کو کرامن کاتبین لکھتے ہوئے تھک جاتے ہیں؟ پیغمبر کا جملہ کہ جب میں معراج پر گیا میں نے دیکھا کہ پروردگار عالم نے ہر چیز کے لیے فرشتہ خلق کیا ہوا ہے، ہر کام انجام دے رہا ہے، لیکن ایک فرشتہ ایسا ہے کہ جس کے ہاتھ 10,000 ہاتھ ہیں، 10,000 انگلیاں ہیں، اور اس انگلیوں کے اندر بھی الا ماشاء اللہ پورشنز ہیں، اور اس کا کام ہے کیا کہ جب زمین پر بارش کے قطرے آتے ہیں ان قطروں کو گننا، وہ گن لیتا ہے۔ میں نے سوال کیا کہ اے ملک، پروردگار عالم نے تجھے بنایا ہے، کہ کبھی کوئی ایسا موقع آیا کہ جس موقع پر تیری یہ انگلیاں کم پڑ گئی ہو، اجر زیادہ ہوا ہو، کہ کوئی ایسا موقع آیا کہ جب تجھے ایسا محسوس ہوا ہو کہ میں تھک گیا اور اس کی اجر کا حساب نہیں کر سکا؟ تو جو بارش کے قطروں کو گن لیتا ہے، تو کون سی ایسی چیز ہے کہ جس کو گننا تیرے بس کے اندر نہیں ہے؟ کہ جب کوئی شخص اخلاص کے ساتھ محمد اور آل محمد پر درود بھیجا کرتا ہے، چھوٹی سی عبادت ہے، چلتے پھرتے، اٹھتے بیٹھتے اہل بیت اطہار پر درود بھیجتے رہیے، اہل بیت کے دشمنوں سے برات کا اظہار کرتے رہیے، معاشرے کے اندر سرعام جا کر کہنے کی ضرورت بھی نہیں ہے، پروردگار عالم اجر دینے والا ہے، آپ کی نیتوں کا جاننے والا ہے، آپ کے اخلاص کو دیکھنے والا ہے۔ کہ جب کوئی بندہ مومن ایک دوسرے سے مصافحہ کرتا ہے، وہ کرامن کاتبین جو لکھنے کے لیے معین ہے، پروردگار عالم حکم دیتا ہے کہ ان دونوں کے درمیان سے ہٹ جاؤ۔ یہ بڑھ کر سوال کرتے ہیں، پروردگار تو نے ہمیں اس کے نامہ اعمال کو لکھنے کا کہا ہے، ہمیں ان کے لیے معین کیا ہے، کہ پروردگار نہیں چاہتا کہ ان دونوں کی گفتگو کے درمیان خدا کے علاوہ کوئی تیسرا شریک ہو جائے۔ اس بندے مومن کی اہمیت ہے، خدا نہیں چاہتا کہ اس کے درمیان کوئی تیسرا شریک ہو جائے، کہ پروردگار پھر لکھے گا کون؟ کہ تمہارے اعمال کو نوٹ کرنے والا کون ہے؟ خود پروردگار عالم کی ذات موجود ہے، جو یہ کر رہے ہیں پروردگار عالم دیکھ رہا ہے۔ تو ایک مومن کے کردار کو اس انداز سے ڈیولپ ہونا چاہیے کہ اہل بیت اطہار راضی ہوں۔ لہذا مومن کی نشانیاں بتائی گئیں، امر بالمعروف کرتا ہو، نہی عن المنکر کرتا ہو۔ یہاں سے اسی ذیل کے اندر ایک اور ونڈو میں کھولوں گا تاکہ آج کے معاشرے کی کچھ ریئلٹیز ہمیں سمجھ میں آئیں۔ یأمرون بالمعروف وینہون عن المنکر، کہ مومن امر بالمعروف کرنے والا ہوتا ہے، نیکی کے لیے تشویق شوق دلانے والا ہوتا ہے، نیکی کا حکم دینے والا ہوتا ہے، وَيَنْحَوْنَ عَنِ الْمُنْكَرِ منکر سے روکنے والا ہوتا ہے، برائی سے روکنے والا ہوتا ہے۔ ایسے نہیں کہ ہمارے معاشرے میں جیسے روکا جاتا ہے،
کہ اچھائی کے کام سے ہی روک دو، برائی کا شوق دلا دو. یہ وہ جملہ ہے کہ جو امام نے ارشاد فرمایا تھا کہ جب چھٹے امام کی خدمت میں کوئی شخص آیا اور سوال کیا تو ایک مرتبہ مولا نے اس سے مڑ کر کہا کہ تمہاری اس وقت کیا حالت ہوگی کہ جب آخری زمانے کے اندر لوگوں کی کیفیت عجیب ہوگی. کہا مولا کیا ہوگا؟ کہ شر اتنا بڑھ چکا ہوگا، فساد اتنا بڑھ چکا ہوگا کہ لوگ امر بالمعروف نہیں کریں گے، نہیں عن المنکر نہیں کریں گے. کہا مولا ایسا بھی ہوگا؟ یعنی بعض اوقات انسان اتنا سادہ بن جاتا ہے کہ معاشرے کو دیکھتے ہوئے بھی کہتا ہے اچھا ایسا بھی ہوتا ہے. دیکھ رہا ہے کہ معاشرے کے اندر برائیاں ہیں، دیکھ رہا ہے کہ اہل بیت اطہار کے مقابلے پر دوسرے لوگ آ کر کھڑے کیے جا رہے ہیں، دیکھ رہا ہے کہ آزاداری کے مقابلے پر چیزیں پیدا کی جا رہی ہیں، آزاداری کے اندر رکاوٹیں ڈالی جا رہی ہیں، رسومات اور مقدسات کی توہین کی جا رہی ہے. ان ساری باتوں کے باوجود کہتا ہے اچھا ایسا بھی ہو رہا ہو. مولا سے کہہ رہے ہیں مولا آخری زمانے کے بارے میں، کہ نہیں انل منکر نہیں ہوگا، امر بالمعروف نہیں ہوگا. کہ مولا ایسا بھی ہوگا؟ کہ اس سے بڑھ کر ہوگا. کہ مولا کیا ہوگا؟ کہ لوگ جو ہے وہ امر بالمنکر کریں گے، نہیں انل معروف کریں گے، یعنی برائی کا حکم دیں گے اور معروف سے روک دیں گے. کہ مولا ایسا بھی ہوگا؟ مولا نے کہا اس سے بڑھ کر ہوگا. کہ کیا ہوگا؟ کہ منکر معروف بن جائے گا، معروف منکر بن جائے گا، یعنی برائی نیکی بن جائے گی اور نیکی برائی بن جائے گی. آج کے دور کے اندر کتنی مثالیں اور آپ میں گن سکتے ہیں کہ وہ عمل کے جو ہم اخلاص کی خاطر، اہل بیت کی خاطر، خداوند متعال کی خاطر کرتے ہیں، اور طرح طرح کی باتیں آپ سنتے ہیں. میں اور آپ اس کے جاننے والے ہیں، آپ اس کے شاہد ہیں. امر بالمعروف نہیں عن المنکر، مومن امر بالمعروف کرنے والا ہے، نہیں عن المنکر کرنے والا ہے، نیکی کا حکم دینے والا، برائی سے روکنے والا. لیکن کرائیٹیریا کیا ہے؟ کیا ہر ایک کو اختیار ہے ہر ایرا غیرا امر بالمعروف کرتا پھرے، نہیں عن المنکر کرتا پھرے؟ ذمہ داری تو ہے، قرآن کہہ رہا ہے مومن کی نشانی ہے. لیکن ایک کم سے کم کرائیٹیریا ہے کہ امر بالمعروف کرنے والے کو معروف یعنی نیکی کا معلوم تو ہو کہ نیکی ہے کیا. نہیں انل منکر کرنے والے کو یہ تو معلوم ہو کہ منکر ہے کیا، برائی ہے کیا. اگر وہ برائی کو معروف بنا کر پیش کر رہا ہے تو غلط کر رہا ہے. زیادہ کہا گیا امر بالمعروف اور نہیں انل منکر، پہچاننا کہ پہلے نیکی کیا ہے، پہچاننا کہ برائی کیا ہے. اب نیکی اور برائی کا پیمانہ کیسے طے ہو کہ نیکی کدھر ہے برائی کدھر ہے؟ کہ ایک میزان ہے اہل بیت اطہار، وہ میزان ہے ان کا دوست خیر کی جانب ہوگا، ان کا دشمن شر کی جانب ہوگا. اہل بیت میزان اور معیار ہے کہ تمہارا ہر کام خدا کے لیے ہو، دوستی ہو خدا کے لیے ہو، دشمنی ہو خدا کے لیے ہو، یعنی تولا ہو خدا کے لیے ہو، تبرا ہو خدا کے لیے ہو. میزان کیا ہے، پیمانہ کیا ہے؟ ختمی مرتبہ احمد مصطفیٰ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. کی خدمت میں ایک شخص آیا اور ایک مرتبہ پیغمبر سے سوال کرتا ہے یا رسول اللہ مجھے نصیحت کیجئے. اور پیغمبر کا جملہ بہت ہی سادہ سا جملہ کہ دوستی کرو خدا کے لیے کرو، دشمنی کرو خدا کے لیے کرو. تمہارا عمل دوستی کا ہو خدا کے لیے ہو، تمہارا عمل دشمنی کا ہو خدا کے لیے ہو. تمہارے پیش نظر دوستی اور دشمنی کا معیار یہ ہونا چاہیے کہ خداوند متعال کے لیے ہو. ایک مرتبہ پریشان ہوا، یا رسول اللہ کوئی پیمانہ کوئی میزان مجھے کیسے معلوم چلے کہ میرا عمل خدا کے لیے ہے، میری دوستی خدا کے لیے ہے، میری دشمنی خدا کے لیے ہے. یہ مومن ہونے کے لیے ایک پیمانہ دیا گیا کہ آج اگر انسان دوستی کر رہا ہے تو کس لیے کر رہا ہے؟ اسٹیٹس کی وجہ سے، مال و دولت کی وجہ سے؟ آیا اس کے پیش نظر ہے کہ مجھے دوستی کس سے کرنی ہے کس سے نہیں کرنی؟ اہل بیت کے چاہنے اور ماننے والوں سے فقط اس لیے دوستی نہ کی جائے کہ وہ غربت کے اندر ہیں، یا فرض کیجئے اس کیفیت کے اندر ہے کہ انسان چاہتا ہے کہ ان سے زیادہ میل ملاپ نہ رکھا جائے، یا دشمنی اس لیے کی جائے کہ میری ذاتی دشمنی ہے، میری نہیں بنتی لہذا نہیں بناؤں گا. ہمارے معاشرے کے اندر کتنے طبقات ایسے ہیں، لوگوں کے گھر توڑ دیے جاتے ہیں، رشتے توڑ دیے جاتے ہیں، ایک دوسرے کی شکل دیکھنے کا روادار نہیں ہے، جبکہ یہ وہ دین اور وہ مذہب ہے کہ جو صلہ رحم کو پروموٹ کرتا ہے کہ اپنے تعلقات کو جوڑو. پیغمبر کا جملہ ہے جو تم سے تعلق کو توڑے تم اس سے تعلق کو جوڑو، جو تم پر ظلم کرے تم اسے معاف کر دو. یہ پیغمبر کا جملہ ہے.
تو میری دوستی خدا کے لیے، میری دشمنی خدا کے لیے کیسے معلوم چلے میری دوستی خدا کے لیے ہے، میری دشمنی خدا کے لیے؟ کوئی پیمانہ، کوئی معیار، کوئی میزان کا ایک مرتبہ رک جاؤ، کوئی آنے والا ہے میزان تمہیں معلوم چل جائے گا. کچھ دیر گزری کہ محفل کے اندر علی ابن ابی طالب داخل ہوئے. پیغمبر نے ایک مرتبہ میزان کہہ دیا، کیا یہ وہ میزان ہے جو خداوند متعال کا میزان ہے؟ اس کی دوست سے، اس کے دوستوں سے دوستی رکھنا، اس کے دوست بن جانا، اس کے دشمنوں سے دشمنی رکھنا. یاد رکھو، اس کے دوست کو دوست رکھنا چاہے تمہارا دشمن کیوں نہ ہو، اس کے دشمن کو دشمن رکھنا چاہے تمہارا باپ کیوں نہ ہو. یہ علی ابن ابی طالب وہ معیار ہے کہ جو ایمان کا معیار ہے. لہذا امر بالمعروف نہی عن المنکر، اس کا پیمانہ بھی کیا بنے گا؟ معروف وہاں پر نظر آئے گا جہاں اہل بیت اطہار نظر آئیں گے، منکر وہاں پر نظر آئے گا کہ جہاں پر اہل بیت کے دشمن نظر آئیں گے. اگر کوئی چیز اہل بیت کے خلاف لائی جاتی ہے اس کا مطلب یہ کہ وہ منکر کی کیٹیگری کے اندر فال کرتی ہے. لہذا امر بالمعروف اور نہی عن المنکر یہ ذمہ داری ہے مومن کی. اور کہا گیا اس عادت کو اب درود پڑھی محمد والے محمد. یامرون بالمعروف وینہون عن المنکر. تو یہ جو مومن زمانہ غیبت کا ہے، اس کو اپنے آپ کو اس انداز سے ڈیولپ کرنا ہے کہ مومن مومن کا مددگار ہو، مومن امر بالمعروف کرنے والا ہو، نہی عن المنکر کرنے والا ہو. اسے معلوم ہو کہ نیکی کا حکم کیا ہے، اسے معلوم ہو کہ برائی سے کس طرح روکا جانا ہے. اور پھر اس کو اس انداز سے آگے بڑھایا گیا کہ یاد رکھو کسی مومن کی حرمت کے اوپر بات نہ آنے دینا، مومن کا احترام کرنا کہ یہ وہ مومن ہے کہ جس کے احترام کو ملحوظ خاطر رکھا گیا، کہ ایسا نہ کرنا کہ کسی مومن کے عیب کو ڈھونڈنے کی کوشش کرنا. مستدرک الوسائل کے اندر یہ روایت چھٹے امام سے موجود کہ معصوم فرماتے کہ اگر کوئی شخص کسی بندہ مومن پر تہمت لگاتا ہے یا اس کے عیب ڈھونڈنے کی کوشش کرتا ہے، اس کی لغزشوں کو ڈھونڈنے کی کوشش کرتا ہے. ایک لمحے کے لیے اپنے معاشرے کا اوور ویو لیجیے کہ آج مومن کسی دوسرے مومن کے بارے میں کیا کرتا ہے. چھوٹی چھوٹی چیزوں کو ڈھونڈنے کی کوشش کرتے ہیں، اس کے سبب سے اس کو رسوا کرنے کی کوشش کرتے ہیں، اس کے سبب سے اس کو ذلیل کرنے کی کوشش کرتے ہیں. اور یہ ہمارے معاشرے کے اندر ہو رہا ہے کہ اگر کوئی بندے مومن کسی دوسرے بندے مومن کو بیجا تنقید کرے، اس پر عیب جوئی کرے، اس کی لغزشوں کو ڈھونڈنے کی کوشش کرے، اگر کوئی سمل کو انجام دیتا ہے، پروردگار عالم اس کی لغزشوں کو اپنی پکڑ میں لے لیا کرتا ہے، اس کی غلطیوں کو اپنی پکڑ میں لے لیا کرتا ہے. اور جب خدا کسی کی لغزش کو اپنی پکڑ میں لے لے تو پروردگار اسے اس کے گھر کے اندر رسوا کر دیا کرتا ہے. معاشرہ تو بہت دور کی بات ہے. لہذا انسان خیال رکھے کہ ایک مومن اس انداز سے اپنے کردار کو ڈیولپ کرے کہ اس کا کردار ایسا ہو کہ کوئی دوسرا مومن اس کے اوپر عیب جوئی نہ کر سکے. اپنے آپ کو اس عمل سے دور رکھے کہ کسی دوسرے بندے مومن کی حرمت پامال ہونے پائے. اور یہی جملہ پانچویں امام، امام محمد باقر علیہ الصلوۃ والسلام. ارشاد فرمایا کہ خانہ کعبہ کے گرد، میں نے پہلے بھی عرض کیا پانچویں امام کا جملہ کہ جب خانہ کعبہ کے گرد موجود تھے کہا مومن کی مدد کرو. کعبۃ اللہ کے سامنے پانچویں امام کا جملہ کہ مومن کی حرمت کعبے کی حرمت سے زیادہ ہے. کعبۃ اللہ کتنا بڑا رتبہ ہے کعبے کا، خدا کا گھر. کہ تیری ایک حرمت ہے جسے جس نے تجھے ڈھایا اس نے تجھے پامال کیا. مومن کی جان کو پامال کرنا بھی حرام ہے، مومن کے احترام کو پامال کرنا بھی حرام ہے، مومن کے مال کو ضبط کرنا بھی حرام ہے. تو اپنے کردار کو ایسے ڈیولپ کرنا ہے کہ جو کردار زمانۂ غیبت کے اندر مومن کا ہونا چاہیے، ایسا کردار ہو کہ خود اس حدیث کا مصداق بن جائے کہ مومن ایک کتاب کی مانند ہے جس کے ٹائٹل کا نام علی ابن ابی طالب کی محبت ہے. اور جب یہ محبت دلوں کے اندر موجود ہوگی تو پھر اہل بیت اطہار کی نصرت بھی ہمیں نصیب ہوگی. جب یہ دلوں کے اندر محبت ہوگی تو پھر اہل بیت کی زیارت بھی ہمیں نصیب ہوگی، کہ وہ اہل بیت اطہار اس انداز سے نصرت کرتے ہوئے نظر آتے ہیں کہ جملہ ملتا ہے اس محبت کے بارے میں کہ جو اہل بیت کی محبت ہے، کہ جو مومن کا خاصہ ہے. کہ معصوم فرماتے ہیں کہ مومن اگر مومن کے پاس محبت علی ابن ابی طالب ہے تو برائی اس کا کچھ بگاڑ نہیں سکتی، اور اگر اس کے پاس محبت علی ابن ابی طالب نہیں ہے تو اچھائیاں اس کا ساتھ نہیں دے سکتی. کہ محبت وہ معیار ہے، وہ ملاق ہے،
کہ جو مومن کا خاصہ ہے, اور یہ محبت فائدہ کہاں پہنچاتی ہے؟ کہ علی ابن ابی طالب کا تذکرہ ہو تو بھی فائدہ ہے, فاطمہ زہرا کا تذکرہ ہو تو بھی فائدہ ہے, کہ حب و فاطمہ, حضرت سلمان فارسی, سلمان محمدی, پیغمبر کا جملہ کہ حب و فاطمہ ینفع فی مئات مواطن, کہ فاطمہ زہرا کی محبت 100 مقامات پر کام آنے والی ہے, ایسرها کم ترین مقام وہ ہے, فی القبر والمیزان والصراط, قبر کے اندر فاطمہ زہرا کی محبت کام آئی. فاطمہ زہرا کا احترام کرے, فاطمہ کے دشمنوں سے براءت کا اظہار کرے. والقبر والمیزان, قبر میں فاطمہ زہرا کی محبت کام آئے گی, میزان کے اندر فاطمہ زہرا کی محبت کام آئے گی, پل صراط پر فاطمہ زہرا کی محبت کام آئے گی. اور یہی جملہ بعین ہی امیر کائنات کے بارے میں. اب سمجھ میں آتا ہے کہ جو فاطمہ کے لیے پروردگار عالم نے اعزاز رکھا وہی علی ابن ابی طالب کے لیے رکھا, کہ اگر قبر میں فاطمہ زہرا کی محبت کام آتی ہے تو علی ابن ابی طالب کے لیے بھی کوئی ایسا اعزاز ہونا چاہیے کہ علی ابن ابی طالب کی محبت بھی قبر میں کام آنے والی ہے. پیغمبر کا جملہ, اے علی تجھ سے محبت لوگوں کو اس وقت کام آئے گی جب قبر میں اتارا جا رہا ہوگا علی تیری محبت کام آئے گی, قبر سے اٹھایا جا رہا ہوگا تیری محبت کام آئے گی, میدان حشر میں لایا جا رہا ہوگا تیری محبت کام آئے گی, پل صراط پر لایا جائے گا محبت کام آئے گی, اعمال کو میزان میں ڈالا جا رہا ہوگا محبت کام آئے گی. یہ وہ محبت ہے کہ جو میزان کا معیار ہے, ایمان کا معیار ہے, کہ اپنے دلوں کے اندر اس محبت کو اس انداز سے زندہ رکھنا ہے. ہر ایک دعویٰ کرتا ہے, ادعا ہے ہر ایک کا کہ ہم مومن ہیں, محب اہل بیت ہیں. پروردگار عالم سے یہی دعا رہنی چاہیے, پروردگار عالم ولایت علی ابن ابی طالب پر ثابت قدم رکھے, کہیں ایسا نہ ہو کہ یہ ولایت ہم سے دور ہو جائے. اور یہ ولایت اہل بیت, یہ ولایت ائمہ کب حاصل ہوگی؟ معصوم کا جملہ, لا تنالوا ولایتنا الا بالورع, یہ ولایت اس وقت حاصل ہوگی جب اپنے آپ کو پاک و پاکیزہ کرو. اور پھر یہ جملہ ملتا ہے کہ جو ہماری ولایت تک پہنچایا کرتا ہے وہ خداوند متعال کی ولایت تک پہنچایا کرتا ہے, خداوند متعال تک اس کو پہنچانا ہمارا کام ہے. یعنی یہ وہ راستہ ہے اہل بیت کا راستہ جو خدا تک پہنچایا کرتا ہے. اب اس اپنے آپ کو اس انداز سے زمانۂ غیبت کے اندر ڈیولپ کرے, انسان کی زندگی اہل بیت کے راستے پر ہو, ایک حقیقی مومن کہلائے, کہ امر بالمعروف کرنے والا ہو, مومن مومن کی مدد کرنے والا ہو. اور کربلا والوں کی مثال ہمارے سامنے ہے, کیسے ناصر, کیسے ناصر, کہ جنہوں نے سید الشہداء پر اپنی جانوں کو قربان کیے. اور یہ جملہ کہہ کر, میں نے کل بھی اس بات کا تذکرہ کیا, یہ جملہ کہہ کر قربان کیا کہ مولا ہمیں ہزار مرتبہ مار دیا جائے, ہزار مرتبہ ٹکڑے ٹکڑے کر دیا جائے, ہمارے جسموں کو خاک بنا کر ہوا میں تحلیل کر دیا جائے, اس کے بعد بھی اگر کہا جائے کہ حسین کی نصرت کرو گے تو ہم حسین ابن علی کی نصرت کے لیے موجود ہیں, ہم حسین کی نصرت کریں گے. مسلم ابن اوسد اسدی, زہیر ابن قین, کیسے کیسے کردار تاریخ نے لکھے ہیں سید الشہداء کے ناصروں کے اندر. وہیں پر ناصروں کے اندر یہ بات بھی بتا دی گئی کہ عمر و قید پیمانہ نہیں ہے حسین کی نصرت کرنے کے لیے. ایک 6 مہینے کا بچہ بھی نصرت کرتا ہوا نظر آئے گا, ایک 3 سال کی بچی بھی نصرت کرتی ہوئی نظر آئے گی. کہ بابا اگر آپ کے دین کے لیے سکینہ کو تماچے کھانے پڑیں گے, سکینہ تماچے کھائے گی. قدرت و طاقت نہیں ہے. جب گرفتار کیا گیا تھا ابو خلیق کو, شمر کو گرفتار کیا گیا تھا, ملعون کو, یہ سوال کیا تھا تو نے کیا کیا ہے؟ یہ وہ ایام ہے کہ جن ایام کے اندر ایک چھوٹی سی بچی ہے جس کو کبھی بہانے سے تماچے مارے جاتے ہیں, کبھی بہانے سے تازیانے مارے جاتے ہیں, کبھی اونٹ کی پس سے وہ گر جاتی ہے, اس کو باندھنے کا سامان اس انداز سے کیا جاتا ہے کہ رسیوں کے ذریعے سے باندھ دیا جاتا ہے. اور جب سوال کیا جاتا ہے کہ سکینہ کا اہتمام کر دیا, کیا کیا کہ رسیوں سے باندھ دیا ہے, اب شام تک, کوفے تک اور شام تک یہ بچی اس اونٹ سے گرنے والی نہیں ہے. عرب کا ویسی اونٹ جب بھاگتا ہے بچوں کی آوازوں پر اور دوڑتا ہے, سکینہ کے جسم سے خون جاری ہے. یہ وہ بچی ہے کہ جس کے بارے میں سوال کیا تھا شمر سے کہ تو نے کیا کیا کربلا کے میدان کے اندر, خولی سے سوال کیا تو نے کیا کیا کربلا کے میدان کے اندر. یہ کہتا ہے جب میں پہنچا میں نے دیکھا کہ اصحاب حسین مارے جا چکے تھے, حسین ابن علی شہید کیے جا چکے تھے, خیموں کو جلایا جا چکا تھا, لوگ مال و اسباب کو لوٹ رہے تھے, اور ایسے میں میں نے دیکھا کہ سب لوگ سامان لوٹ کر جا رہے ہیں, میں نے کچھ نہیں لوٹا تھا. ایک مرتبہ میں نے دیکھا کہ میں بھی کچھ لوٹ لوں, میں نے دیکھا ایک چھوٹی سی بچی سامنے کھڑی ہوئی تھی, اس کے دامن میں آگ لگی ہوئی تھی, یکایک میری نگاہ اس کے کانوں کے گوشواروں کی جانب پڑی, میں آگے بڑھا اور
میں نے آگے بڑھ کر اس سے کہا کہ مجھے کانوں کے گوشوارے دے دے. اس بچی نے کہا کہ یہ گوشوارے میرے بابا نے مجھے دیے ہیں. میں اصرار کرتا رہا, بچی انکار کرتی رہی, مجھ سے برداشت نہ ہوا. میں نے ایک زوردار تماچا اس بچی کے چہرے پر مارا. بچی رو کر کریا کرنے لگی, اے میرے چچا عباس تم نہیں ہو, مجھے تماچے مارے جا رہے. اور یہاں پر میں نہ رکا, ایک مرتبہ میں نے ہاتھوں کو بڑھا کر اس بچی کے گوشواروں کو اس انداز سے اتارا ہے کہ کان چھٹ گیا. بچی بلک کر فرات کا رخ کرتی رہی, اے چچا عباس جو تم نہیں ہو مجھے تماچے مارے جا رہے ہیں, جو تم نہیں ہو مجھے تازیانے مارے جا رہے ہیں. میں روتی ہوں میرا چچا عباس. وَسَيَعْلَمُ الَّذِينَ ظَلَمُوا آل محمد ایم القلب ینقلبون. بار الہ ہمارے اس قلیل توسل کو اپنی بارگاہ کے اندر شرف قبولیت عطا فرما. اے میرے پروردگار, ہم سب کے گناہ کبیرہ و صغیرہ کی مغفرت فرما. ہمارے مرحومین کے گناہ کبیرہ و صغیرہ کی مغفرت فرما. ہم ناقص ہیں, ہمارے اعمال ناقص ہیں, تو کامل ہے, تیری قدرت کامل ہے. اپنی قدرت کاملہ سے ہمارے اعمال ناقصوں کو اپنی بارگاہ کے اندر مقبول و منظور فرما. اے میرے پروردگار, جو جو مومن جو جو حاجت لے کر آیا ہے اہل بیت اطہار کے صدقے میں, پروردگار ہر ایک کی جائز شرعی حاجات کو پورا فرما, ہر ایک کی پریشانیوں کو دور فرما. اے میرے پروردگار, اے میرے پروردگار, جو بے روزگار ہیں برسر روزگار فرما, جو برسر روزگار ہیں ان کے رشتے حلال و طیب میں کشادگی کی عنایت فرما. اے میرے پروردگار, جو بے اولاد ہیں ان اولاد صالحہ عنایت فرما, جو صاحبان اولاد ہیں ان اولاد کی صحیح تربیت کرنے کی توفیق عنایت فرما. اے میرے پروردگار, اے میرے پروردگار, ہماری سب سے اہم ترین دعا ہے, کسی دعا کے رد ہونے کا کوئی غم نہیں اگر ایک دعا قبول ہو جائے, اور وہ دعا یہ ہے, ہادی برحق وارث ائمہ امام زمانہ عجل اللہ تعالی فرجہ شریف کو اذن الظہور عطا فرما, ہمیں ان کے اوان و انصار میں شمار فرما. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا بحق محمد واهل بيته الطيبين الطاهرين. ایک مرتبہ سورہ مبارکہ فاتحہ اور تین مرتبہ سورہ مبارکہ اخلاص. حاضرین محفل کے تمام مرحومین کو یاد کرتے ہوئے, بانیان اور منتظمین اور خصوصاً یہاں کی جو انتظامیہ ہیں ان کے تمام مرحومین کو شامل کرتے ہوئے, اگر کوئی ایسا منتظم ہے جو دنیا سے رخصت ہو گیا ہے اس کی سال ثواب کے لیے, اور دنیا بھر میں جو محبان اہل بیت اس دنیا سے گزر گئے ہیں, تمام شہداء ملت جعفریہ کو یاد کرتے ہوئے, ایک مرتبہ سورہ مبارکہ الحمد اور تین مرتبہ سورہ مبارکہ اخلاص. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمدللہ رب العالمین, الرحمن الرحیم, مالک یوم الدین, ایاک نعبد و ایاک نستعین, اہدنا الصراط المستقیم, صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین. بسم اللہ الرحمن الرحیم. قل هو اللہ احد, اللہ الصمد, لم یلد ولم یولد ولم یکن لہ کفواً احد. بسم اللہ الرحمن الرحیم. قل هو اللہ احد, اللہ الصمد, لم یلد ولم یولد ولم یکن لہ کفواً احد. بسم اللہ الرحمن الرحیم. قل هو اللہ احد, اللہ الصمد, لم یلد ولم یولد ولم یکن لہ کفواً احد. اللہم اغفر للمؤمنین والمؤمنات والمسلمین والمسلمات الاحیاء منهم والاموات, تابع بیننا وبینہم بالخیرات, انک مجیب الدعوات, انک علی کل شیء قدیر, برحمتک یا ارحم الراحمین. ماتم حسین.